अस्सलाम वालेकुम। सर जी, जो शेर ने तकरीर की है ना, आज इस शेर ने जो तकरीर की है, कमाल की तकरीर की है, यकीन करो कमाल की। उसमें हिम्मत भी थी, जुर्रत भी थी, पाकिस्तानियत भी थी, मेड इन पाकिस्तान भी था, और सब कुछ उसमें पैगाम था कि जनाब हम पाकिस्तान के लिए कुछ भी कर सकते हैं और हमने पाकिस्तान के लिए सब कुछ किया है। नवाज शरीफ साहब ने आज जो वर्कर कन्वेंशन से खिताब किया है, उससे पहले शहबाज शरीफ साहब ने किया है। उन्होंने बड़े भाई की जुर्रत को सलाम किया। उन्होंने कहा जी मैं आखिर दम तक यही कहता रहा कि भाईजान आप वज़ीर आज़म बने, आप वज़ीर आज़म बने, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, आप ही वज़ीर आज़म बनो। नवाज शरीफ साहब ने पूरी हिस्ट्री बताई है, लेकिन उन्होंने कहानी इधर से शुरू की है कि जब 2013 में मैं वज़ीर आज़म बना तो सबसे पहले मैं बनी गाला गया, क्योंकि इमरान खान अपोजिशन लीडर था। तो मैंने कहा इमरान खान आए मिलकर पाकिस्तान को आगे बढ़ाते हैं, और गुड जेस्चर के तौर पे KPK में उनको हुकूमत बनाने की दावत भी दी। हालांकि मौलाना फजल रहमान साहब मेरे कहते हैं जी बहुत अच्छे दोस्त हैं, दिली दोस्त हैं, वो नाराज़ भी हुए कि आपका ये फैसला गलत है कि इमरान खान को वहाँ हुकूमत नहीं देनी चाहिए। लेकिन मैंने कहा एक असूल है कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को दावत दी जाती है तो मैं उसको दावत देता हूँ। और कहते मैं बनी गाला गया, मैंने इमरान को कहा कि भाई नताइज आ गए हैं, सब कुछ हो गया है, और आप जनाब हम मिल के पाकिस्तान को आगे बढ़ाते हैं, आप KPK में अपनी हुकूमत बनाएं। तो इमरान खान ने कहा ठीक है। कहते हैं वहाँ जहांगीर तरीन भी मौजूद था, इधर जो अब काफ़ी लोग बैठे हैं ये भी लोग भी गवाह हैं सारे। इमरान ने कहा ठीक है। तो कहते हैं जब मैं उठने लगा तो इमरान ने कहा जी ए मेरी बनी गाला दी सड़क बना देना। तो कहते हैं मैंने 10-12 दिनों में जाके सड़क बना दी। ये इमरान ने कहा कि मेरी सड़क बना दे, वो भी मैंने बना दी, सारा कुछ ठीक हुआ। जब 3-4 महीने गुजरे तो अचानक जनाब इमरान खान लंदन पहुंच गए, उसके बाद मौलाना ताहिर कादरी लंदन पहुंच गए, और उसके बाद ज़हीरुल इस्लाम लंदन पहुंच गए, और वहाँ प्लान तैयार हुआ, और उसके बाद फिर धरने शुरू हो गए जी ये। और फिर हमने इमरान को कहा कि भाई तुमने हमारे साथ वादा किया था कि आप हमारे साथ ताउन करेंगे, तो आप ताउन करें, आप क्यों हमारे वो खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। तो उधर जनाब इमरान खान ने कोई बात बताए बगैर हमारे खिलाफ तहरीक शुरू कर दी। फिर चाइना का सदर आया, हमने मिलत तरला की, लेकिन वो नहीं माने, और उसने कहा कि नहीं मैंने तहरीक चलानी है। ठीक है, तो वो तहरीक उसने चलाई। तो ये उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं जो हम समझते हैं कि वो फिर कहते हैं जी बाद में वो चीन के सदर आए और उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ मैं आपको तोहफ़ा देना चाहता हूँ, पाकिस्तान को तोहफ़ा देना चाहता हूँ। तो वो उन्होंने हमें CPEC का तोहफ़ा दिया, और वो जनाब हम वो ये सारी चीज़ें हुई। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि देखें जब मेरे ख़िलाफ़ केस हुआ, उन्होंने गिला भी किया, कौम से भी गिला किया। उन्होंने कहा जी मेरे ख़िलाफ़ एक केस हुआ, और केस में मेरे ऊपर जस्टिस इजाज़ुल आसन को बिठा दिया, जो अब घर से भी भाग गया है। अब भाग गया है, वो ओहदा छोड़ के भाग गया है। क्यों वो छोड़ के भाग गया है भाई? तुम जो चीफ जस्टिस बनने वाले थे, ठीक है ना, तो वो जनाब ओहदा छोड़ के भाग गया है, और इनका एहतसाब भी होना चाहिए। साकिब निसार की वो कह रहे मेरे पास ऑडियो लीक मौजूद है जिसमें वो कहता है कि हमने नवाज शरीफ साहब की छुट्टी करानी है, और मुझे बेटे से तनख्वाह लेने पर भी चले वो नाअहल करते, ठीक है, ना लेने पे नाअहल कर दिया। मैंने तो कहा है सुप्रीम कोर्ट अपना दाग धोए, सुप्रीम कोर्ट अपना दाग धोए, और सुप्रीम कोर्ट अपना दाग धोए। और जैसे भुट्टो की फांसी का किया था ना, मैंने आज सबसे पहले ये वीडियो बनाई कि सुप्रीम कोर्ट एक और दाग धोए और कहे
کہ ہم نے نواز شریف صاحب کو زیادتی کی ہے، ان کو زیادتی سے سزا دی ہے، ان کو ناجائز طریقے سے ہٹایا ہے، ہم معافی مانگتے ہیں نواز شریف صاحب سے۔ یہ میرا مطالبہ ہے قانونی ٹی وی کا، سب سے پہلے یہ میں مطالبہ کر رہا ہوں، اس کو دوستوں وائرل کرو، اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں نہ کیا، آج میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو سبسکرائب کرو اور کرواؤ۔ اگر آپ کو پسند ہے، نہیں پسند تو کوئی بات نہیں، نہ کریں، لیکن دوستوں کو آگے پھیلائیں۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ اپنا ایک اور داغ دھوئے، جو ذوالفقار علی بھٹو کا دھویا ہے نا اس نے، یہ بھی دھوئے، اور نواز شریف صاحب سے معافی مانگے اور کہے کہ ہم نے نواز شریف صاحب کو ناجائز وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹایا ہے۔ آپ اس کو مانتے ہیں نا، تو اسی بات کو آگے پھیلائیں۔ اس کے بعد جناب انہوں نے کہا جی ججوں کا احتساب ہونا چاہیے، مظاہر نقوی کا احتساب ہونا چاہیے، اس نے اتنی دولت کہاں سے بنائی ہے، اعجاز الحسن کا ہونا چاہیے، وہ کیوں یہ ساری چیزیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں قوم سے بھی ایک گلہ کرتا ہوں کہ 25 کروڑ کے نمائندے کو 3 ججوں نے فارغ کر دیا، ٹھیک ہے، فارغ کر دیا، اور قوم میں سے کوئی بھی باہر نہیں نکلا۔ ادھر تھوڑے سے آنسو نکلنے چاہیے تھے ہم سب کے، واقعی ہمیں نواز شریف صاحب کے لیے باہر نکلنا چاہیے تھا، باہر نکلنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ کہہ رہے تھے کہ میرے لیے کوئی نہیں نکلا، ان کو باہر نکلنا چاہیے تھا۔ اچھا چلو، تو یہ صورتحال ہے۔ تو یہ نواز شریف صاحب کی آج بہت خوبصورت تقریر تھی، اور انہوں نے کہا جی باقی جو تقریر کے کچھ پہلو ہیں وہ میں کروں گا، میں وہ کروں گا اس کے 28 مئی کو، اور 28 مئی تک شہباز شریف کو صدر کے عہدے پہ کام کرنے کی اجازت دی۔ انہوں نے شہباز شریف کی بہت تعریف کی، مریم نواز صاحبہ کی تعریف کی، اور مریم نواز کے حوالے سے کہا کہ مریم نواز نے مجھے بتایا ہے کہ میں جس بھی منصوبے کا افتتاح کرنے جاتی ہوں آگے شہباز شریف صاحب کی تختی لگی ہوتی ہے۔ یہ بڑی بات ہے، اتنا پیار محبت آپ، یہ شین نون شین مین کوئی نہیں نکلا، کہیں سے بھی نہیں نکلا، یہ ساری افواہیں ہوتی ہیں جو ہم تک پہنچتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو نواز شریف صاحب نے آج سر جی بہت خوبصورت تقریر کی ہے، پورے پاکستان سے وہاں جنرل کونسل کے نمائندے آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے جناب نواز شریف صاحب سے اظہار محبت کی ہے، بہت تالیاں بجائی ہیں، بہت پیار محبت کا ماحول تھا، اور انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کی خدمت کرتے رہیں گے۔ اور انہوں نے نہ صرف مجھے وزارت عظمیٰ سے فارغ کیا، بلکہ انہوں نے مجھ سے ادھر سے بھی فارغ کر دیا، صدارت سے بھی فارغ کر دیا۔ تو اب یہ چیزیں آہستہ آہستہ واپس آ رہی ہیں، انشاءاللہ تعالی اچھے دن آنے والے ہیں۔ گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے میں آپ کو پھر یاد دلاتا رہوں کہ جس تک یہ ویڈیو پہنچتی ہے وہ دوسرے تک پہنچائے، ہر ریٹائرڈ پاکستانی جو ہے وہ اس میں اب شامل ہو جائے۔ 4 سال کے بعد یہ رٹ لگ گئی ہے، یہ 28 مئی کو لگی ہوئی ہے۔ 28 مئی کو ہی نواز شریف صاحب نے صدر بننا ہے، اور ہم نے اسلام آباد میں ہونا ہے، اور 28 مئی کو انشاءاللہ یہ اچھی خبر آپ کے سامنے آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو ہم انشاءاللہ، یہ میری نواسی آ گئی ہے کافی دنوں کے بعد، سلام کرو۔ السلام علیکم۔ چلے، تو انشاءاللہ تعالی ہم جناب یہ آپ سے باتیں کرتے رہیں گے، اور آپ گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے جو میں نے آپ سے باتیں کی ہیں وہ مجھے آپ بھیجیں، اپنا شناختی کارڈ، ریٹائرمنٹ کا لیٹر، آپ کو انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے وہ مایوس نہیں کریں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کے حق میں فیصلے آئیں گے۔ اور یہ ریٹائرڈ گروپ لائف انشورنس کا جو کیس ہے یہ بھی میری زندگی کا سب سے بڑا کیس ہے۔ انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ بزرگوں کے فیصلے یہ ان کے حق میں ہوں اور ہمارے ہاتھ سے ہوں، جیسے KPK میں ہوا ہے، بلوچستان میں ہوا ہے، انشاءاللہ پنجاب میں بھی ہوگا اور فیڈرل میں بھی ہوگا۔ پورے پاکستان کے فیڈرل لوگ اور پنجاب کے فیڈرل اور پنجاب کے صوبائی لوگ یہ ہم سے رابطہ قائم کریں۔ رابطے کے لیے 030047255752، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر، 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور۔ خدائے پیماندہ
اللہ حافظ، خدا حافظ. اللہ حافظ.